اہم خبر آپ کو دیں گے۔ پی ایم ڈی سی کا میڈیکل کالجز میں داخلوں سے متعلق نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے پی ایم ڈی سی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 29 نومبر کو جواب طلب کر لیا ہے۔ پی ایم ڈی سی کا میڈیکل کالجز میں داخلوں سے متعلق نوٹیفیکیشن معطل کرتے ہوئے عدالت نے پی ایم ڈی سی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 29 نومبر کو جواب طلب کر لیا ہے۔ مزید جانے کے ملک اشرف سے۔ ملک اشرف، میڈیکل کالجز میں داخلوں سے متعلق آج کی عدالتی کاروائی سے متعلق بتائیے گا۔ اور ہائی کورٹ نے ایم بی بی ایس میں داخلوں کے لیے ایم بی بی ایس ایم کیٹ چرٹیس کے حوالے سے پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل جسٹس شمس محمد نے جو کہ میڈیکل طالبہ ہیں ان کی درخواست سے یہ حکم امتحانی جاری کیا ہے۔ درخواست گزار کے وکیل اشفاق ملک نے موقف تیار کیا تھا کہ ایم بی بی ایس کے داخلے کے خیشمان طالب علموں نے پی ایم ڈی سی کے پہلے نوٹیفکیشن کے تحت امتحانات پاس کیے اور اس نوٹیفکیشن کے تحت وہ ایم کیٹ اور ٹو کا امتحان پاس کرنے والے طلبہ ایم بی بی ایس میں داخلہ لینے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ تاہم نجی کالجز میں داخلے کے لیے جو کیٹ ٹو کا طالب علموں کو نوٹیفکیشن ہے پاس میں چار جاری کیا گیا جس کے تحت ان داخلوں پہ پابندی عائد کر دی گئی۔ دونوں نے اعتراض کیا کہ یہ آئین کے مصادی ہے مصادم ہے اور جبکہ بیرون ملک رہنے والے طلبہ جو ہیں ان کو یہ حق دیا گیا ہے کہ وہ کیٹ جو کریں گے وہاں پہ امتحان پاس کریں گے وہ داخلے کے حل ہوں گے۔ جس پر عدالت نے فریقین کے وکلا جج نے ایک بار یہ نوٹیفکیشن معطل کر دیا ہے اور پی ایم ڈی سی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 29 نومبر کو اس کا جواب دیا ہے۔ بہت شکریہ ملک اشرف، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔